بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ خیریت سے ہوں گے. آپ ابھی میں موجود ہوں یہاں شیخ علی کے مقام پر. لور شیخ علی ہے یہ, خوبصورت ویو آپ دیکھ سکتے ہیں. ابھی ہر طرف جو ہے وہ سبزہ ہی سبزہ ہے, خوبصورت قسم کی چراگاہیں ہیں یہاں پر. لوگوں کے مویشی جو ہے وہ یہاں پہ جو ہے وہ گھاس جو ہے وہ چر رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر جو ہے خوبصورت مکانات جو ہیں وہ اس جگہ کو جو ہے وہ چار چاند لگا رہے ہیں. پیچھے جو ہے وہ گھنے جنگلات ہیں, یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بھی گھنے خوبصورت جنگلات ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر خوبصورت اور بہترین قسم کے جو ہیں وہ بھینسیں جو ہیں وہ چر رہی ہیں. یہاں پر جو ہے وہ خوبصورتی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے وہ چار چاند لگا رہی ہے, لیکن یہاں پہ فقدان جو ہے سہولیات کا ہے. اگر یہاں پر حکومت جو ہے وہ ایک روڈ نکال لے, لوگ یہاں پر جو ہے وہ دور دراز سے آ سکتے ہیں اور حکومت کے لیے منافع بخش ہو سکتا ہے. نہ صرف حکومت کے لیے بلکہ یہاں پر مقامی لوگ جو ہیں وہ بھی جو ہے وہ بہترین روزگار حاصل کر سکتے ہیں.